अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन ग्रामी, आज शेख रशीद का जिक्र करेंगे कि वो किस तरह कॉलेज की लड़कियों का जिस्म नोचते थे और कौन सी अदाकाराएँ उनकी रात और कौन सी अदाकाराएँ उनकी दिन को बिस्तर की जीनत बनती थी और उनके साथ अयाशी करते थे, और लाल हवेली में शबाबो कबाब की महफिलें किस तरह जमती थी, और वो कॉलेज की कौन सी लड़की थी जिसे मामूली दाखिले के लिए इतनी बड़ी कीमत अदा करना पड़ी। ये सारी तफसील इस वीडियो में बयान करेंगे। आपसे गुजारिश करते हैं रूमी वॉइस को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। शेख रशीद अहमद ने मुतवस्सित घराने में आंख खोली। सियासत में शुरू से दिलचस्पी थी। तहरीक निज़ाम मुस्तफ़ा में कैदोबंद की सआबतें बर्दाश्त की, लेकिन जब इस गरीब ज़ादे के हाथ में इक़्तिदार आया तो इसने अयाशियों के वो रिकॉर्ड तोड़ डाले जो इन दिनों कायम थे। दौलत जिनके घर की लौंडी थी, बॉलीवुड अदाकाराओं से लेकर इस्लामाबाद की मखसूस महफिलों को रंगीन बनाने वाली जिस्म फरोश किसी औरत का नाम उठाकर देख लीजिए। इसकी ज़िंदगी के किसी न किसी गोशे से आपको शेख रशीद झांकते नज़र आएंगे। बात सिर्फ यहाँ तक रहती तो और बात थी। शेख साहब ने तो इक़्तिदार और रियासी क़ुव्वत भी अपने बदन की आग को ठंडा करने के लिए इस्तेमाल की। कोई मजबूर नौकरी लेने आई तो इज़्ज़त गवा बैठी, किसी को शादी का लालच और किसी से शादी करके मुकर गए। कहने को तो शेख रशीद सदाबहार सियासी कवारों में शामिल हैं, लेकिन शहनाज बेगम ने खुद को शेख रशीद की बीवी कहकर इनकी असलियत बेनकाब कर दी। शहनाज बेगम का कहना है उन्होंने मई 1996 में शरीयत महमदी और इस्लामी कवानीन के मुताबिक शेख रशीद से अमेरिका में निकाह किया, जो बाकायदा रजिस्टर्ड है। मैं शादी के बाद तकरीबन 15 दिन तक शेख रशीद की रहायशगाह I-10-3 स्ट्रीट 9 मकान नंबर 159 में मुकीम रही। शेख रशीद ने शादी करने से पहले अपने भाई और बहन से पूछा था। शहनाज ने कहा, शेख रशीद के भाई और बहन कसम उठाकर बताएं, क्या मैं झूठ कह रही हूँ? मैं तो शेख रशीद के जिस्म पर निशानात की तफसील तक बता सकती हूँ। यह तफसील एक बीवी के अलावा और कोई नहीं जानता। शहनाज का कहना है रशीद नफ्सियाती मरीज़ हैं, वो अक्सर मेरा फ़ोन टैप करवाते, असाबी क़ुव्वत की दवाएं और इंजेक्शन इस्तेमाल करते हैं। पाकिस्तान आमद के बाद शेख रशीद ने मुझे ज़हनी व अखलाकी तौर पर तबाह कर दिया। लोग मुझे इनकी दाश्ता समझते हैं, हालांकि मैं इनकी कानूनी और इस्लामी बीवी हूँ। शहनाज कहती हैं शेख रशीद की घटिया तबीयत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है उन्होंने मुझे कई बार शहबाज शरीफ के आगे पेश करने की कोशिश की, जो मैं क़ुव्वते अरादी से टाल गई। दरअसल खुद शेख रशीद कहते हैं कि दौरान 3 कॉलेज के लड़के मुझसे ज़्यादती करते रहे और मैं इनकी बहनों से ज़्यादती करके इंतकाम लूँगा। शहनाज कहती हैं मैं रशीद को समझाती रही कि सब फजूल और घटिया बातें हैं, लेकिन वो बजाय समझने के उल्टा रोना शुरू कर देते। शहनाज शेख रशीद की ज़िंदगी के घिनौने किरदार से पर्दा उठाते हुए कहती हैं लातादाद ख़वातीन इस बेड़िए के जुल्म का शिकार हुईं। ख़ास तौर पर मुझे वो तालबा कभी नहीं भूलेगी जिसको सिर्फ दाखिले के हसूल के लिए शेख रशीद की जिस्मानी हवस को पूरा करना पड़ा। शहनाज बेगम ने तो जुर्रत का मुजाहरा करते हुए अपने हक़ की खातिर आवाज़ बुलंद की। इनके साथ तो मारूफ वकील हबीब वहाब अल खैरी और पाकिस्तान अवामी तहरीक के सरबराह जनाब डॉक्टर ताहरुल कादरी भी खम ठोंक कर मैदान में आ गए। लेकिन अनगिनत ज़ख्म खोरदा औरतें ऐसी भी हैं जो शहनाज जैसी हिम्मत नहीं रखती और ना ही अपनी वजह से अपने ख़ानदान को रुसवा करना चाहती हैं। शेख रशीद जिन दिनों वज़ीर सकाफ़त हुआ करते थे तब इनकी पाँचों घी में और सर कढ़ाई में होता था। जिस अदाकारा पर शेख रशीद की नज़र करम पड़ जाती वो मुल्क की सबसे बड़ी अदाकारा समझी जाने लगती। जो हसीन चेहरा शेख की रार रंगीन बना देता सबसे मकबूल चेहरा बन जाता, और जो अनकारी होता उसे जलीलो ख्वार कर दिया जाता। इस तरह का एक वाक़या मरूफ अदाकारा
انجمن کے ساتھ پیش آیا۔ انجمن کو شیخ رشید کی جانب سے دعوت نامہ ملا جس میں خوشخبری سنائی گئی کہ آپ کو نیف ڈیک ایوارڈ دیا جا رہا ہے۔ انجمن اپنے خاوند مبین ملک اور بچوں کے اسلام آباد پہنچ گئی۔ رات کو شیخ صاحب نے عالم سرمستی میں فون کیا۔ انجمن ان کے ساتھ اکیلی چائے پینے آئیں۔ انجمن نے معذرت کر لی کہ وہ خاوند اور بچوں کی موجودگی میں ان کی دعوت قبول نہیں کر سکتی، جس پر شیخ رشید کا پارا چڑھ گیا۔ اس پیچ و تاب کی وجہ صرف یہ تھی کہ انہوں نے انجمن کی وجہ سے لال حویلی میں ایک رنگین محفل کا اہتمام کیا تھا۔ شیخ صاحب بار بار انجمن کو فون کرتے اور انجمن بار بار ان سے معذرت کرتی۔ تنگ آ کر شیخ صاحب نے ریما کو طلب کر لیا، جو شاید ایسے ہی کسی موقع کے انتظار میں تھی۔ ریما نے حویلی کی شراب و شباب کی محفل کو 4 چاند لگا دیے۔ اگلے دن جب نیف ڈیک ایوارڈ کا اعلان کیا گیا تو انعام کی حقدار انجمن کی بجائے ریما قرار پائیں، اور جوں شیخ رشید کی چائے کی دعوت ٹھکرا کر انجمن کو خمیازہ بھگتنا پڑا۔ لال حویلی کی بھی ایک طریق ہے۔ قیام پاکستان سے قبل یہ ایک ہندو نیکا بدو بائی کی ملکیت ہوا کرتی تھی۔ تقسیم کے بعد بدو بائی تو یہاں سے کوچ کر گئی، لیکن شیخ صاحب نے حویلی کی تاریخی روایات برقرار رکھتے ہوئے محفل نو نوش اور ساز و آواز کا سلسلہ برقرار رکھا۔ اس حوالے سے شیخ رشید کو طریق سے محبت کرنے والا قرار دیا جا سکتا ہے۔ مذکورہ تقریب میں ریما نے اپنے ناز و ادا اور فنی مہارت سے شیخ رشید پر جادو کر دیا۔ نیف ڈیک ایوارڈ کی تقریب میں جب ریما شیخ صاحب سے ایوارڈ وصول کرنے سٹیج پر آئیں تو سازندوں نے بیک گراؤنڈ پر شادی کی دھن بجانا شروع کر دی۔ اللہ جنت نصیب کرے دلدار پرویز بٹی مرحوم کو، جو پروگرام کنڈکٹ کر رہے تھے۔ موقع کی نزاکت کو بانپتے ہوئے یہ گرہ لگا کر بات چٹکیوں میں اڑا دی کہ شیخ صاحب برا نہ منائیے گا، یہ سازندے بھی ایجنسیوں کے کرندے ہیں۔ شیخ رشید اور ریما کی محبت کے تذکرے اتنے عام ہوئے کہ ایک روز ریما نے بے خودی کے عالم میں کہہ دیا، شیخ صاحب نے تو شادی کی آفر کی تھی لیکن بات آگے نہ بڑھ سکی۔ واقفہ نے حال تو یہاں تک کہتے ہیں، شیخ رشید نے ریما کی ماں کو ہاتھ جوڑ کر منت سماجت کی تھی اسے اپنی فرزندی میں لے لیا جائے، لیکن بیٹی کے خوبصورت بدن کی کمائی کھانے والی اس ہوا زادی نے خالصتاً کاروباری انداز میں جواب دیا، ریما اب بھی تمہارے ساتھ بیویوں سے بڑھ کر وقت گزارتی ہے، تمہیں شادی کی کیا ضرورت ہے۔ شیخ رشید ریما سے عشق میں اس حد تک چلے گئے کہ ایک ایک رات میں 2-2 لاکھ روپے وار دیتے۔ عیاشی کے لیے انہوں نے رقم کون سی اپنی جیب سے ادا کرنا ہوتی تھی، سرکاری کھاتے اسی کام کے لیے استعمال ہوتے تھے۔ 13 جولائی 1993 عیسوی کو انہوں نے 2 لاکھ روپے کی ادائیگی کی اور یہ رقم گھی کارپوریشن کے اکاؤنٹ سے چیک نمبر 82447124 کے ذریعے کی گئی۔ یہ چیک ریما جی نے یونائٹڈ بینک کی دیال سنگھ برانچ سے کیش کروایا۔ شیخ رشید کی اسی قسم کی حرکتوں سے نواز شریف بھی تنگ آ چکے تھے۔ وہ اس حد تک بے باک ہو چکے تھے کہ ان کی موجودگی کی پرواہ کیے بغیر بوریں کی مانند کلیوں سے اٹکیلیاں شروع کر دیتے۔ ایک مرتبہ میاں نواز شریف اپنے چہتے ساتھیوں کے ساتھ لاہور سے کوئٹہ جا رہے تھے۔ طیارے میں موجود لڑکیوں نے نواز شریف سے آٹوگراف لینا شروع کر دیے۔ نوخیز حسن دیکھ کر شیخ رشید نے بھی آٹوگراف اور اپنا نمبر دینا شروع کر دیا۔ لڑکیوں نے جواباً انہیں سخت سست کہا اور انہیں ریما تک محدود رہنے کی ہدایت کی۔ شیخ صاحب حسن کی برہمی دیکھ کر مچل گئے اور کہنے لگے، میں حسن پرست ہوں، میری حیثیت اس مقناطیس کی ہے، میں جہاں بھی جاتا ہوں لڑکیاں کچے داغے سے کھینچی چلی آتی ہیں۔ میں سرینا ہوٹل میں ٹھہروں گا، آپ بھی مجھ سے ملنے ہوٹل ضرور آئیں۔ لڑکیوں نے بمشکل ان سے جان چھڑائی تو شیخ صاحب عبدالستار للیکا کو کہنے لگے، میاں دیکھ لینا یہ صبح مجھ سے ملنے ضرور آئیں گی۔ یہ سارا تماشا میاں نواز شریف کی موجودگی میں ہوتا رہا، لیکن انہوں نے اس موقع پر شیخ رشید صاحب کی کوئی سرزش نہیں کی، بلکہ مسکرا کر ٹالتے رہے۔
آج شیخ رشید نورین اور اس جیسی بے شمار معصوم عزتوں کا لٹیرا بن کر معاشرے کے سامنے موجود ہے، جو خود کو ملک کا بہت بڑا نیک اور صاف سیاستدان بتاتا ہے، جیسے اس جیسا دودھ کا دلہا ہو ہی نہ کوئی۔ ناظرین گرامی، یہ ساری تفصیل، یہ ساری ویڈیو دیکھنے کے لیے رومی وائس کے ساتھ جڑے رہیے، مزید واقعات آپ کے سامنے بیان کرتے رہیں گے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔